बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया भर के मज़लूम, महकूम और बेनवा लोगों को मेरा सलाम। आज 13 दिसंबर है साल 2022 का और मेरे हाथ में आपको पेपर्स नज़र आ रहे हैं। ये पेपर्स वो मरहला है पाकिस्तान का जब पाकिस्तान लुट रहा है, जब पाकिस्तान गिर रहा है और जब पाकिस्तान एक खाई के अंदर मज़ीद नीचे जा रहा है। आपको मैं गवाह बना के रिपोर्ट शुदा कुछ फैक्ट्स और फिगर्स आपके सामने रखना चाहता हूँ। जब साइफर के ज़रिए से ये गवर्नमेंट लाई गई थी तो दो बड़े वादे किए गए थे। वो ये कि एक, इमरान खान से मईशत नहीं संभाली जा रही, दूसरा डॉलर काबू में नहीं आ रहा। उसके लिए साथ बयानिया ये बनाया गया था कि इमरान और पाकिस्तान दोनों इकट्ठे नहीं चल सकते। आज क्या सूरत हाल है? आज सूरत हाल ये है कि इस वक्त शहबाज शरीफ का मैं पहला बयान आपको याद कराना चाहता हूँ जब वो वज़ीर आज़म बना, जिसमें उसने कहा था 6 माह में सब कुछ बदल देंगे। नंबर 1। नंबर 2, दूसरा बयान ये था कि सिर्फ उसने नहीं कहा बल्कि बड़े ज़िम्मेदार लोग जिनसे लोगों को तवक्को नहीं थी उन्होंने भी कहा कि डॉलर कम हो जाएगा और इसहाक डॉलर फिर लाया गया उसके लिए। अब ख़जाना खाली है और तजर्बाकारों ने ख़तरे की घंटी ख़ुद उनकी अपनी वजारतों ने बनाना शुरू कर दिया और बजाना शुरू कर दिया। जो जितने भी ख्वाब पाकिस्तान के लोगों को उन्होंने दिखाए थे उनका क्या हुआ, मैं कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स जो रखना चाहता हूँ आपके सामने, वो मैं शॉर्टली आपके सामने रखता हूँ। नंबर 1, सबसे पहले इस हुकूमत ने 2 बयान जारी किए हैं। एक ये है कि IMF के सामने, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के सामने हमें घुटने टेकने पड़ गए, नंबर 1। दूसरा, उन्होंने कहा कि पता नहीं उन्होंने हमारे अंगूठे कहाँ कहाँ लगवा लिए हैं। अब अंगूठे जहाँ जहाँ लगे हैं ये तो कोई तफ्तीशी आपको बता सकेगा। मैं जो फैक्चुअल रिज्यूमे मैं देखता हूँ और मंजरनामा, उसमें से जो बातें मुझे समझ आती हैं मैं 2 रखना चाहता हूँ। पहला ये है कि पाकिस्तान के सारी जगह जो सफारत खाने हैं उनको कहा गया है कि हमारे पास तनख्वाह नहीं है इस महीने की, इसको आप कन्फर्म कर लें, देख लीजिएगा इस न्यूज़ को आप। दूसरा, उनको साथ ये भी कहा गया है कि जो बिल्स वगैरह और जो यूटिलिटीज़ हैं उनके ख़र्चे भी आप कंट्रोल करें, इसलिए कि वो भी देने के लिए हम काबिल नहीं है। फिर ये एक सफारत खाना जिसका सौदा करने के लिए पूरी काबीना ने कहा कि ना बेचें इतना सस्ता, लेकिन बेचा गया। पता ये लगा कि वो जो बेटा आया है बाप, उसी के किसी ज़रिए से वो इनडायरेक्टली उसके पास वो चला जाएगा, वो जिसके लिए 68 लाख रुपए लगाकर उस सफारत खाने की इमारत को इम्प्रूव किया गया और उसको बनाया गया, और वो भी रिसेंटली, और वो भी कर्ज लेके 68 लाख डॉलर्स उसके ऊपर लगे कि जी हम दुनिया का सबसे बड़ा अच्छा सफारत खाना बनाने लगे। रिपोर्ट शुदा बात है ये। और वो 70 लाख डॉलर में उसको फ़रोख्त करने लगे। आज किसी ने ट्वीट किया अमेरिका से और उसने कहा कि ये मैं 70 मिलियन में ख़रीदने के लिए तैयार हूँ, और अपना साथ पता भी दिया है। वो आप ज़रूर देखिएगा, जो अमेरिका वाले ज़रा देख लीजिएगा। और मैं अब आपको बताना चाहता हूँ कि क्या पाकिस्तान दिवालिया हो रहा है, ये बयानिया इमरान खान का है या इम्पोर्टेड गवर्नमेंट का, PDM का और साइफर ज़दा का है? ये आज वो कह रहा है कि पैसे कहाँ से आएंगे, पाकिस्तान दिवालिया हो गया। 8 महीने में वो पाकिस्तान दिवालिया हो गया जो इमरान खान के दौर में, जिसने दुनिया की सबसे बड़ी कैश डोल आउट की लोगों को एहसास प्रोग्राम के ज़रिए, जिसके दौर में पनाहगाहें चल रही थी, जिसके दौर में लंगर खाने चल रहे थे और जिसके दौर में मईशत भी चल रही थी। दूसरा नुक्ता, इसहाक डार को वापस लाने के लिए क्रिमिनल को और शहबाज शरीफ के बेटे क्रिमिनल को और सबसे बड़े जो उनका भाई है नवाज शरीफ क्रिमिनल, ये सारी चूँकि अदालती क्रिमिनल्स हैं, इनके खिलाफ क्राइम्स के पर्चे हैं। और एक बात मैं वजाहत कर दूं, कोई एक पर्चा भी ख़त्म नहीं हुआ। जो रेफरेंस है वो ट्रांसफ़र किए गए कि बाकी अदालतों में भेजे जाएं। जो ही गवर्नमेंट आएगी कोई दूसरी इंशाल्लाह इमरान की, तो फिर और सूरत हाल होगी। एक उसने जो वाहिद रिलीफ पाकिस्तान के लोगों को दिया है इसहाक डार ने, वो ये है कि वो जो कहता था कि मैं 100 रुपये पे डॉलर वापस लाऊंगा, 200 रुपये से नीचे लाना तो मेरे बाएं हाथ का खेल है। वो कहता था 25 साल से मैं IMF को डील कर रहा हूँ, उसने हाथ खड़े कर दिए। और आज उसका बयान ये है कि ये डॉलर स्मगल हो रहे हैं और हमें बॉर्डर को सील करना पड़ेगा। जब पाकिस्तान के एक बॉर्डर पे हमला हुआ तो आप 24 घंटे उसको सील नहीं रख सके। आप कहाँ से आप सील करेंगे? आप हैं कौन? आपके पास इख्तियार क्या है? आपके पास सिर्फ ये इख्तियार है एक कि पैसे जहाँ कहा जाए वहाँ लगाओ और आवाम के ऊपर कुछ ना लगाओ, नंबर 1। और उसके इख्तियार का दूसरा हिस्सा ही अपने केस जितने मर्जी हैं सारे ख़त्म करा लो। अब इसका तीसरा हिस्सा ये है कि पाकिस्तान में
صنعتیں بند ہونے لگی ہیں. بند ہونے لگی ہیں کا مطلب یہ ہے کہ شٹ ڈاؤن کمپلیٹ آ رہا ہے, اس لیے کہ بہت بڑے پیمانے پہ صنعتیں بند ہو گئی ہیں. اس کا جو اگلا حصہ ہے وہ یہ ہے کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری سے, صرف ایک انڈسٹری سے 15 لاکھ لوگ 8 مہینے کے اندر, یہ جو فگرز ہیں اس میں آخری مہینہ اور رواں ماہ شامل نہیں ہے, 8 مہینے کے سارے عرصہ ان کا جو ہے اس میں 15 لاکھ لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں. آٹو موبائل سیکٹرز یہ سارے کنفرم کر سکتے ہیں آپ, اس میں سے 65,000 لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں, اور باقی جو ہیں بڑے بڑے خزانے, انہوں نے کارخانے, ان کے خزانے بند ہو گئے, ان کی امپورٹ بند ہو گئی, ان کی LC کھلنا بند ہو گئی, اس لیے وہ بندش پہ جا رہے ہیں. ان میں پاکستان کے اندر سب سے معروف جو الیکٹرانکس بنانے والا ادارہ ہے وہ بھی شامل ہے. پھر اس کے ساتھ ہی جو ایک وزارت ہے صحت کی, اس نے لکھا ہے منسٹری آف فائنانس کو کہ دواؤں کا شدید خدشہ ہو گیا. ابھی میں ایک ڈاکٹر کے پاس بیٹھا ہوا تھا, میں ان کے پاس گیا تھا خود یہ جاننے کے لیے یہ کیا ہو رہا ہے. انہوں نے کہا جی کہ جو لیبز ہیں وہ بھی بند ہوں گی. نمبر پہلے کس طرح بند ہوں گی, انہوں نے کہا جی کہ جو کچھ انہوں نے منگوایا وہ سارا کا سارا پڑا ہوا ہے, LC کھلے گی تو وہ پاکستان کے اندر ہوگا, وہ پڑا ہوا ہے اس وقت پورٹ کے اوپر. دوسری بات جو انہوں نے کہی, انہوں نے کہا کہ جو جتنی بھی دوائیں پاکستان کے اندر بنتی ہیں وہ فارن کمپنیز جو جن کو کہتے ہیں گلوبل کمپنیز, انٹرنیشنل کمپنیز, وہ بنائیں یا لوکل کمپنیز پاکستان کی بنائیں, وہ بنتی کس سے ہیں؟ ہم تو ہر چیز امپورٹ کرتے ہیں, کچھ انڈیا سے کرتے ہیں اور کچھ بیرون ملک سے باقی جگہ سے کرتے ہیں. ان میں کیمیکلز ہیں, ان کے اندر باقی چیزیں, وہ ساری کی ساری نہیں آ رہی, امپورٹ بند ہو گئی ہے. تو اس لیے دوائیں جو ہیں ان کا بدترین بحران پاکستان کی تاریخ میں, کیا دنیا کی تاریخ میں ایسا شاید ہی کہیں آیا ہو جو پاکستان کے اوپر منڈلا رہا ہے. اس کے ساتھ ہی جو دوائیں بنانے والی کمپنیاں ہیں, میں نے سنا کسی سے کہ چند ہفتوں کا ان کے پاس میٹیریل رہ گیا, اور جو بتانے والے تھے وہ خاصے کریڈیبل آدمی تھے. میں نے جب ڈاکٹر صاحب سے پوچھا, وہ ایک بڑا نیٹ ورک چلاتے ہیں, تو انہوں نے مجھے کہا 10 دن کا مال رہ گیا. یہ بھی آپ کنفرم کر لیجئے گا. جو جس کو کہتے ہیں نا سرکولر ڈیٹ, گردشی قرضہ, وہ جس کے اوپر بجلی جتنی بھی ملتی ہے, اب تو لوڈ شیڈنگ زیادہ ملتی ہے, بجلی کم آتی ہے, کبھی کبھی آتی ہے, تشریف لاتی ہے بلکہ, تو گردشی قرضہ 4,177 ارب ہے, 4,177 بلین اس سے تجاوز کر گیا. انرجی سیکٹر کے سیکولر ڈیٹ میں سالانہ 2,900 کروڑ روپے کا انہوں نے اضافے کے اعتبار سے یہ انہوں نے سپیڈ لگائی ہے. اب یہ ہے کہ ہوا کیا ہے, جو ہوا ہے وہ یہ ہے کہ جو NRO ملا ہے لوگوں کو, اس کے بارے میں آج سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ یہ بتائیں جی کہ نیب ترامیم سے کس کس کو استثناء ملا. یہ بتانے والی بات ہے کہ نیب ترامیم سے کس کس کو استثناء نہیں ملا, رہ کون گیا ہے, ایک نواز شریف کے علاوہ. جب وہ آئے گا اس کو بھی مل جائے گا. یہ پوچھنا بتانا ہم جاری رکھیں گے, وہ اس کو بھی مل جائے گا. جس طرح آج اس کے بھتیجے کو نہ وہ گرفتار ہوا, نہ تفتیش ہوئی, نہ وہ شامل تفتیش ہوا, نہ وہ عدالت میں گیا, نہ کسی قانون کے سامنے اس نے سر جھکایا, اس کو مل گئی ہے. پھر دوسرا یہ ہے, انہوں نے کہا کہ جی ایک یہ بات بھی سامنے آئی, اور یہ بات وہ ہے جو میں 4 ہفتے تک آرگو کرتا رہا سپریم کورٹ آف پاکستان. انفارچونیٹلی میں ان کو کنونس نہیں کر سکا اور ججمنٹ آ گئی دی ادر وے اراؤنڈ. وہ یہ ہے کہ جو اسمبلی مکمل ہی نہیں ہے, وہ نیب ترامیم اس اسمبلی نے کر دی. یہ اسمبلی کا, یہ گورنمنٹ ہی مکمل نہیں ہے, اس لیے کہ جو اقلیت والے ہیں سارے 2-2, 4-4, 3-3, 1-1 سیٹ والے, ان کو لا کے اقتدار میں بٹھایا گیا. میجورٹی از اتھارٹی, یہ ڈیموکریسی ہے ساری دنیا میں. میجورٹی والا عمران خان گولیاں کھا کے گھر بٹھا دیا گیا, اور اس کی گورنمنٹ کو گھر بھجوا دیا گیا, اور اس کے لوگوں کو جیلوں میں ڈال دیا گیا, اور اس کے اوپر مظالم کی انتہا کر دی گئی, اور اس کے لوگوں کے اوپر گولیاں اور گولے برسائے گئے, اور اس کے لوگوں کو اوپر گھروں پہ اٹھایا گیا, اور اس کے لوگوں کے گھروں کی چادر چار دیواری کو پامال کیا گیا. اب جو اگلا ہے وہ یہ ہے کہ پنجاب میں الیکشن کے حوالے سے ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے میسج آیا ہے زمان پارک سے کہ کل پھر عمران خان کے ساتھ میٹنگ ہے. رائٹ ناؤ آئی ایم ان مائی لائبریری آن مائی ڈیسک جس پہ میں کام کرتا ہوں, ورکنگ ڈیسک میرا جو اس پہ. تو وہ کہتے ہیں جی کہ پنجاب میں ہم الیکشن لڑیں. کون سا الیکشن تم نے پنجاب میں لڑنا ہے؟ یہ ایک نیا شوشہ چھوڑ کے تو کچھ ٹائم بائے کرنا ہے, اور خاص طور پہ یہ کس کو چارم کس کو کر رہے ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. میں خود چھپانے والی بات کوئی نہیں ہے اس میں, میں کھل کے کرنے لگا ہوں بات. وہ یہ ہے کہ چارم اس کو کر رہے ہیں کہ ہم کسی طریقے سے جو پاکستان کے اندر مقتدر حلقے ہیں ان کو کہیں کہ جی نواز شریف نہیں تھا تو کچھ نہیں سنبھلا, وہ آئے گا تو سب سنبھال لے گا. شہباز سے کچھ نہیں سنبھلا, PDM سے کچھ نہیں سنبھلا, کیا سنبھلا ہے؟ سارا برباد ہونے جا رہا ہے.
اور جو میرا خدشہ ہے، میں کوٹا از اے بارڈر ایریا، اٹس اے ویری امپورٹنٹ ایریا، اور وہاں سے جو میرا گاؤں ہے اس کے پیچھے جو انڈین ایئر بیس ہے الواڑہ، وہاں سے 3.5 منٹ لگتے ہیں پنڈی پہ. جتنے حملے ہوئے 65 میں بھی 71 میں بھی، باقی بھی انٹروژنس کی جو کوشش اسی پہاڑی علاقے کے اندر ہی ہوتی ہیں ساری. تو اس نے ملک کے لیے سیکیورٹی سیریس کنسرنز پیدا کر دیے شہباز شریف نے. اور وہ جو سارے کے سارے کہتے تھے کہ یہ آئے گا تو سپیڈ لگائے گا، واقعی اللہ تعالیٰ ایسی سپیڈ سے ہر ملک کو محفوظ رکھے، اور اس ملک کو خاص طور پہ جو ہمارا مادر وطن ہے پاکستان، پائندہ باد.